विक्टर ने तो अपनी कामयाबी का जश्न खूब मनाया, लेकिन काया के दिल में लगी इंतकाम की आग वो किस तरह बुझेगी। सुनते हैं आज के नॉवल की इस किस्त में। वो एकदम बेड से चढ़कर नीचे गिर गई। विक्टर मुझे ना मारो, विक्टर प्लीज़ मुझे ना मारो। बेड से नीचे गिरते ही रोशनी के मुंह से आवाज़ निकली, लेकिन जब उसने खुद को ज़मीन पर गिरा पाया तो जल्दी से उठकर लाइट ऑन की और शीशे के सामने खुद को देखने लगी। वो अल्लाह तेरा लाख लाख शुक्र है, ये ख्वाब था। रोशनी ने शीशे में खुद के दिल वाली साइड को घूम घूम कर देखा। कभी हाथ से चेक कर रही थी कि कोई खून तो नहीं निकल रहा। इतना भयानक ख्वाब रोशनी ने पहले कभी नहीं देखा था। साथ ही वो अपने जले हुए हाथ को देख रही थी जो काया ने उसका हाल किया था। वो बोझल कदमों के साथ दोबारा बेड पर आकर बैठ गई। हाथ की जल और दर्द फिर से शुरू हो गया था, लेकिन उसे इस बात की परवाह नहीं थी। वो इन्हीं सोचों में गुम थी कि वो अब क्या करेगी। आगे कुआं और पीछे खाई थी। अगर वो विक्टर को नहीं मारती तो काया उसको मार देगा, और अगर वो विक्टर को मारने जाती है तो विक्टर उसे मार देगा। वो सर पकड़कर बैठ गई। मुझे विक्टर को मारना ही होगा किसी भी तरीके से। वो बेड से दोबारा उठी। लॉन्ग सिल्वर रंग की रेशमी नाइटी पर गाउन पहने जो टखनों को छू रही थी, जिसके आगे की डोरियां वो बंद करना भूल गई थी। अंदर की रेशमी नाइटी उसके जिस्म के खदोखाल नुमाया कर रही थी। खिड़की के पास आकर खड़ी हो गई। बाहर की चलती सर्द हवा उसे सुकून दे रही थी। हाथ की जलन अब उसे तकरीबन भूल चुकी थी। वो अपने दिमाग में विक्टर को मारने का प्लान बना रही थी। तभी उसके दिमाग में एक प्री प्लान आया, और साथ ही सर्द हवा का झोंका उसके सुनहरी खुले बालों को छूता हुआ गुजर गया। सारा दिन सोनिया अज़ाम के पास बैठी रही, लेकिन अज़ाम को होश नहीं आया। सोनिया उसके बालों में बड़ी शाइस्तगी से अपनी नरम उंगलियां फेर रही थी। अज़ाम सोते हुए कितना पुरसुकून लग रहा था। उसके चेहरे पर फैली पीलाहट अब दूर हो रही थी, जैसे उसकी तकलीफ में कमी आ रही हो। थोड़ी ही देर बाद परी कमरे में आई। तुम क्या सारा दिन इसी के पास बैठी रहोगी या कोई और भी काम करोगी? एक नई लड़की आई है। शक्ल सूरत इतनी ख़ास नहीं है, लेकिन अब गुजारा करना है। जब तक अज़ाम ठीक नहीं हो जाता तुम उठो और उसे तैयार करके लेकर आओ। थोड़ी देर में कस्टमर आने वाला होगा। परी सोनिया को हदायत देते हुए कमरे से बाहर आ गई। सोनिया वहीं उसका मुंह देखती रह गई। आज वो फिर किसी और की बाली चढ़ाने जा रही थी। सोनिया ने जब से अज़ाम की हालत देखी थी उसकी आंखें खुल गई थी। आज तक वो अपने ऊपर होते हुए जुल्म को तो बर्दाश्त कर रही थी, लेकिन न जाने क्यों उसे अज़ाम की तकलीफ ने झंझोड़ कर रख दिया था। उसका दिल अब इतने ऐशो आराम वाले बंगले से उठ गया था। वो अब ये नहीं चाहती थी कि जिस तकलीफ से वो और अज़ाम गुजरे हैं कोई और भी गुजरे। सोनिया ने एक ठंडी आ भरते हुए बेड से उठने ही वाली थी कि अज़ाम ने उसका हाथ मजबूती से पकड़ा जो अज़ाम के सीने पर था। अज़ाम को ऐसे होश में आता देखकर सोनिया के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। वो जो सुबह से मायूस होकर बैठी थी, अब अज़ाम की हरकत में आने पर वो खुश हो गई थी। लेकिन अभी अज़ाम ने आंखें नहीं खोली थी। सोनिया को परी का जो हुक्म मिला था वो भी काम उसने करना था। उसने बड़े आराम से अज़ाम के हाथ से अपना हाथ छुड़ाया और बेड से उतर गई। कमरे से जाते हुए उसने कमरे को बाहर से लॉक कर दिया ताकि कोई अंदर न जा सके। सोनिया जैसे ड्राइंग रूम में दाखिल हुई तो वहाँ तकरीबन 12 साल की गंदुमी चिपटे नाक वाली लड़की बैठी हुई थी, जिसकी हालत देखकर लग रहा था कि वो मांगने वाली होगी। उसने सर पर काफ़ी मिकदार में तेल लगाया हुआ था और अपनी बड़ी बड़ी आंखों में सुरमा भर कर डाला हुआ था। पाँव में जो चप्पल पहनी हुई थी वो काफ़ी पुरानी लग गई थी, जिस पर मिट्टी जमी हुई थी। सोनिया चलती हुई उसके पास आई। उस लड़की ने सर उठाकर सोनिया की तरफ देखा। सोनिया को उस लड़की पर बड़ा तरस आया। उसने ड्राइंग रूम के चारों तरफ नज़र घुमाकर देखा, कोई भी नहीं था। सोनिया घुटनों के बल उस लड़की के पास बैठ गई। अगर तुम यहाँ से जाना चाहती हो तो मैं तुम्हें अभी यहाँ से निकाल दूंगी, किसी को खबर भी नहीं होगी। सोनिया ने धीमे लहजे में उससे बात की। लड़की अपनी बड़ी बड़ी आंखें खोले सोनिया की तरफ देख रही थी। उसने अपने दुपट्टे के साथ नाक साफ किया और सोनिया की तरफ देखकर बोली, क्यों बीबी, अपनों को तो यहाँ से क्यों जाने को कह रही हो? लड़की ने सोनिया को बड़े करख्त सा जवाब दे दिया, जिस पर सोनिया ने उसके मुंह पर उंगली रखते हुए आहिस्ता बोलने का कहा, तुम नहीं जानती कि यहाँ तुम्हें क्यों लाया गया है, इसलिए मैं तुम्हें कह रही हूँ कि तुम यहाँ से चली जाओ, नहीं तो तुम्हारे लिए ये जेल से कम नहीं होगा। सोनिया ने उस लड़की के गर्द आलूद हाथों को थामते हुए कहा, बीबी, अपने को सब पता है यहाँ क्या काम होता है। अपन को तो हमें कोई बच्ची ना ही समझ। जो यहाँ काम होता है हमारे साथ पिछले 2 सालों से हो रहा है, वो भी बिना पैसे दिए। कभी कोई आता है पकड़ कर ले जाता है तो कभी कोई। एक बार तो हमारे चचाजाद हमको ले गया, 3 दिन तक अपने बदमाश दोस्तों के साथ रखा। और तो और एक बार हमारी झुग्गी में जो सरदार है वो ले गया। उसने तो पूरे 2,000 रुपये दिए थे, इसलिए हमारे को ना सिखा। ये जो परीबाजी का काम है, जो हमारे को यहाँ कपड़ा लत्ता देगी, सुकून से रहेंगे हम तो। अब बता किसके पास जाना है?
لڑکی نان سٹاپ بولتی جا رہی تھی، اس کا ایک ایک لفظ سونیا کے وجود میں تیر کی طرح لگ رہا تھا۔ ایک 12 سال کی لڑکی کس طرح رہ رہی تھی؟ سونیا نے اپنے آنکھوں سے نکلتے آنسو کو فوراً چھپایا۔ تمہارے ماں باپ کہاں ہیں؟ سونیا نے بمشکل کہا۔ اپنے کو نہیں پتا، جس سے پوچھو کہتا ہے کہ تو سڑک پر ملی تھی۔ پتہ نہیں کس کا گناہ ہے اپنا۔ اپنے کو تو بس یہ پتا ہے کہ ہم فقیر ہیں، مانگ لیا تو کھا لیا، نہیں مانگا تو کوئی اور اپنے کی بوٹی نوچ نوچ کر کھا جائے گا۔ لڑکی نے ایک ٹانگ صفحے پر رکھی اور سونیا کے بولنے کا انتظار کرنے لگی۔ اب سونیا کے پاس اور کوئی بات کا جواز ہی نہیں تھا کہ وہ اس کی مدد کرتی۔ پری ہمیشہ وہی مال اٹھا کر لے کر آتی تھی جس پر اسے نقصان نہ ہو۔ اچھا ٹھیک ہے، آؤ میرے ساتھ، سونیا نے لڑکی کو کہا جو اپنے سر میں کھجلی کر رہی تھی۔ اچھا بی بی، لڑکی نے کہا اور سونیا کے پیچھے چل پڑی۔ پری کے کہنے کے مطابق سونیا نے اس لڑکی کو تیار کر دیا اور ایک کمرے میں لے گئی جہاں مدھم سی روشنی جل رہی تھی۔ سونیا نے لڑکی کو وہاں بیٹھنے کا کہا اور خود باہر آ گئی۔ اسے سب سے زیادہ فکر اذان کی کھائی جا رہی تھی۔ وہ جلدی سے چلتے ہوئے اذان کے کمرے تک آئی۔ اس نے جیسے کمرے کا دروازہ کھولنے کے لیے چابی لگائی تو دیکھا کمرہ پہلے سے کھلا ہوا تھا۔ یہ دیکھتے ہی سونیا کے ہوش اڑ گئے۔ اس کے دماغ میں سو وسوسے آنا شروع ہو گئے کہ کہیں پری اذان کو اسی حالت میں دوبارہ۔ سونیا نے فوراً ان وسوسوں کو اپنے دماغ سے نکالا اور اندر آئی۔ اندر پری کے ساتھ ازل کھڑا تھا جس کے ہاتھ میں پسٹل تھا اور اذان اب بیڈ سے ٹیک لگائے دونوں کی طرف خوفزدہ آنکھوں سے دیکھ رہا تھا۔ سونیا کے کمرے سے جانے کے بعد پری اور ازل اذان کے کمرے میں آئے تھے۔ جب انہیں سامنے اذان آنکھیں کھولے لیٹا نظر آیا، پری اور ازل دونوں اذان پر وہی طریقہ استعمال کر رہے تھے جو وہ ہر گھبرائے ہوئے بچے پر کرتے آ رہے تھے۔ ان کے دماغ میں یہاں سے نکلنے کا ہر خیال کو ان کی موت کا ڈر ڈال کر چپ کروا دیا جاتا تھا، اور یہی طریقہ وہ اذان پر استعمال کر رہے تھے۔ ازل نے ہاتھ میں پسٹل پکڑی ہوئی تھی جو اس بات کے انتظار میں تھا کہ اگر اذان انکار کرتا ہے تو گولی اس کے دماغ کے آر پار کر دوں۔ یہ سب دیکھ کر سونیا کے پسینے چھوٹ رہے تھے۔ روشنی اپنا پلان بنا چکی تھی۔ اس نے صبح اٹھتے ہی سب سے پہلے ریان کو کال کیا، لیکن ریان نے روشنی کا فون نہیں اٹھایا۔ روشنی نے کافی مرتبہ ٹرائی کیا لیکن ریان نے فون نہیں اٹھایا۔ روشنی کو یہ پریشانی لگی کہ کہیں کایا نے اسے کچھ کر نہ دیا ہو۔ اسی سوچ میں روشنی نے ایک ہاتھ سے بمشکل اپنی جیکٹ اٹھائی اور باہر جانے کے لیے موڑی ہی تھی کہ اس کے فلیٹ کی بیل ہوئی۔ روشنی نے جلدی سے بڑھ کر دروازہ کھولا۔ دروازہ کھولتے ہی اس کے سامنے ریان کھڑا تھا، بازو اور ٹانگ پر پٹی باندھے۔ ریان، تم یہاں؟ تمہیں آرام کی ضرورت تھی، تم کیوں آئے ہو؟ میں آ رہی تھی تمہاری طرف۔ روشنی نے دروازے سے رستہ چھوڑا اور ریان اندر آ کر کرسی پر بیٹھ گیا۔ مجھے کچھ بھی تو نہیں ہوا، بس یہ معمولی سے زخم ہے جو ٹھیک ہو جائیں گے۔ مجھے تو تمہاری فکر ہو رہی تھی اس لیے صبح چلا آیا، ریان روشنی کو کہہ رہا تھا، اور روشنی کو ریان کا یوں اس کا خیال کرنا متاثر کر رہا تھا۔ میں تمہارے لیے چائے بنا کر لاتی ہوں۔ روشنی فوراً اٹھ کھڑی ہوئی۔ کیا اس زخمی ہاتھ سے چائے بناؤ گی؟ رہنے دو، میں ناشتہ کر کے آیا ہوں۔ تم میرے پاس بیٹھو اور بتاؤ تم نے کیا پلان بنایا ہے؟ ریان جو بغیر ناشتے کے اٹھ کر آ گیا تھا، اس نے روشنی کو روکنے کے لیے کہا کیونکہ وہ نہیں چاہتا تھا کہ وہ اپنے ایک جلے ہوئے ہاتھ کے ساتھ چائے بنائے۔ تمہیں کیسے پتا کہ میں پلان بنا چکی ہوں؟ روشنی نے جاتے ہوئے ریان کی بات پر حیرت سے رک گئی۔ ریان کے چہرے پر مسکراہٹ تھی۔ اس نے جواب دینے کے بجائے اپنے کندھے اوپر کیے۔ چلو اب آ جاؤ، مجھے اپنا پلان بتاؤ تاکہ اس پر کام شروع کیا جائے۔ ریان نے بات ٹالتے ہوئے روشنی کو بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ کام میں کر چکی ہوں، بس آج رات کا انتظار ہے۔ اگر وہ لڑکی کامیاب ہو گئی تو بہت اچھی بات ہے، اور اگر وہ کامیاب نہیں ہوئی تو کم از کم اس کے گلے میں پہنا نیکلس جس میں میں نے کیمرہ لگایا ہے، اس سے کچھ نہ کچھ تو ہمیں وکٹر کے بارے میں پتہ چل ہی جائے گا۔ پھر اسی حساب سے ہم اپنا آگے کا پلان کریں گے۔ روشنی کرسی پر ٹانگ رکھے روانی کے ساتھ ریان کو اپنے پلان کے بارے میں بتا رہی تھی۔ اس کا مطلب کہ تم کسی لڑکی کی جان کو خطرے میں ڈال رہی ہو؟ تم کب سے قاتل بن گئی ہو؟ ریان روشنی کا پلان سن کر شاکڈ ہو گیا۔ ریان کی اس بات پر روشنی نے آنکھیں سکڑتے ہوئے اس کی طرف دیکھا۔ تم نے میری بات کو غور سے نہیں سنا۔ میں نے کہا ہے کہ اگر وہ ناکام ہو جاتی ہے تو، اور وہ ناکام اپنی وجہ سے ہوگی۔ میں نے اسے سب بتایا ہے اور وہ اس بات پر ایگری ہے۔ وہ تو کہتی ہے کہ میں نے بڑے بڑوں کو مارا ہے، تو یہ وکٹر کیا چیز ہے؟ تو میں نے کہا ٹھیک ہے، اس لیے میں نے جولیا کی ہر بات پر اسے یہ کام دیا ہے۔ روشنی کے منہ سے جولیا کا نام سن کر ریان کو تھوڑی تسلی ہوئی، کیونکہ جولیا وہ لڑکی تھی جو کسی کا قتل بآسانی طریقے سے کر دیتی تھی اور کوئی سراغ بھی نہیں چھوڑتی تھی۔ اوکے پھر ٹھیک ہے، تو ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ کیا ہم اس طرح کمرے میں رہ کر جولیا کے فون کا انتظار کریں گے؟ ریان نے آگے کے پلان کے بارے میں پوچھا۔ نہیں، ہم بھی اسی ہوٹل میں جائیں گے جہاں جولیا اور وکٹر ہوگا۔ جو بھی صورتحال بنے گی ہمیں سب سے پہلے وہاں کمرے میں جانا ہوگا۔
روشنی نے ساری پلاننگ ریان کو بتائی۔ اب دونوں اس بات کا انتظار کر رہے تھے کہ رات کو فتح ملتی ہے یا ناکامی۔ جی تو ریڈرز، آپ کو کیا لگتا ہے وکٹر کو مارنے کے لیے روشنی کا یہ پلان کامیاب ہو جائے گا یا پھر روشنی کو کوئی اپنا نیا پلان بنانا پڑے گا؟ یہ جاننے کے لیے اگلی قسط کو ضرور سنیے گا۔